बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पैदाइश का वाक़या। वो ज़माना सख्त गुमराही का ज़माना था। ज़मीन पर शिर्क, बुत परस्ती और जुल्म का अंधेरा फैला हुआ था। लोग पत्थर के बने हुए बुतों के सामने सर झुकाते, इनसे रिज़्क मांगते, औलाद की दुआएं करते और इन्हीं ही अपना खालिक व मालिक समझते थे। हक की आवाज़ कहीं सुनी नहीं देती थी। जुल्म आम था, कमज़ोर पामाल थे और ताकतवर खुद को खुदा समझने लगे थे। इस दौर में बैबल की सरजमीन पर एक ऐसा जालिम बादशाह हुकूमत कर रहा था जिसका नाम नमूद था। नमूद की झूठी खुदाई। नमूद सिर्फ बादशाह नहीं था बल्कि इसने खुद को खुदा कहलवाना शुरू कर दिया। वो कहता था, मैं ही जिंदगी देता हूँ, मैं ही मौत देता हूँ। लोग इसके खौफ से इसकी इबादत करते थे। इसका दरबार जादूगर, नजूमी और बुत तराशों से भरा रहता था। नमूद का गुरूर आसमान को छूने लगा था। वो समझता था कि इसकी ताकत को कोई चैलेंज नहीं कर सकता। मगर अल्लाह ताला जब किसी को जलील करने का फैसला फरमाते हैं तो इसकी इब्तिदा एक ख्वाब से भी हो सकती है। एक रात नमूद ने एक ऐसा ख्वाब देखा जिसने इसके दिल में खौफ भर दिया। इसने देखा कि आसमान से एक नहायत रोशन सितारा निकला। इस तारे की रोशनी पूरे शहर पर फैल गई। फिर इस तारे से आग के शोले निकले जिन्होंने नमूद के महल और इसके तख्त और इसके बुत और इसके दरबार को जलाकर राख कर दिया। नमूद घबरा कर नींद से जाग उठा। इसका जिस्म पसीने से तर था। फौरन इसने अपने खास नजूमियों और जादूगरों को दरबार में बुलाया। नजूमियों ने ख्वाब की तबीर बयान करते हुए कहा, बादशाह सलामत, इस साल आपकी सल्तनत में एक लड़का पैदा होगा। यही लड़का आपकी खुदाई, आपकी बादशाहत और आपके दीन का बातिल को खत्म कर देगा। यह सुनकर नमूद के चेहरे का रंग बदल गया। गुरूर की जगह खौफ लर्ज होगी। इसने सोचा कि अगर इस बच्चे को पैदा होने से पहले ही खत्म कर दिया जाए तो खतरा टल सकता है। नमूद ने फौरन हुक्म जारी किया कि इस साल जो भी लड़का पैदा हो इसे फौरन कत्ल कर दिया जाए। सिपाही गली गली फैल गए। घरों की तलाश ली जाने लगी। औरतों के पेट चेक किए जाते। मासूम बच्चों को माओ के गोद से छीन कर कत्ल किया जाने लगा। शहर में कुर्रम मच गया। माओ के सीने उजड़ गए। हर घर में खौफ बस गया। लेकिन नमूद ये नहीं जानता था कि जिस बच्चे से वो डर रहा है इसकी हिफाजत खुद से रब्बे कायनात फरमा रहा है। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम अराज था। अराज बुत तराश था। बुतों को मबूद मानता था। नमूद के दरबार से वो बसता था। वो खुद इनके हाथों से बुत बनाता जिन्हें लोग खुदा कहकर पूजते थे। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की वालिदा एक नहायत साबर और अल्लाह पर भरोसा रखने वाली औरत थी। जब वो हामला हुई तो अल्लाह ताला ने खास मौजज़ा दिखाया। इनका हमल लोगों की नजरों से पोशीदा रहा। नमूद के सिपाही घरों की तलाश लेते मगर इन्हें कुछ नजर न आता। ये अल्लाह की कुदरत थी। जब विलादत का वक्त करीब आया तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की वालिदा ने शहर छोड़ने का फैसला किया। रात के अंधेरे में वो एक शहर से बाहर निकली और एक वीराने पहाड़ के दामन में मौजूद एक गार में पनाह ली। वहाँ खामोशी, अंधेरा, खौफ के आलम में हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दुनिया में तशरीफ लाए। रुवायत में आता है कि गार में एक नूर फैल गया। माँ के दिल से खौफ खत्म हो गया। बच्चे के चेहरे पर अजीब सुकून और रोशनी थी। ये कोई आम बच्चा नहीं था, ये अल्लाह का नबी था। गार में मौजज़ा परवरिश। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की वालिदा रोजाना चुप करके गार आती, बच्चे को दूध पिलाती, फिर वापस शहर चली जाती। अल्लाह की कुदरत ये थी कि बच्चा गैर मामूली तेजी से बढ़ने लगा। चंद दिनों में कई महीनों जैसा होगा। कहा जाता है कि फरिश्ते इस गार की हिफाजत करते थे। शैतान ने माँ के दिल में वसवसे डालने की कोशिश की, खौफ दिलाया, बच्चे को जाहिर करने पर उकसाया, लेकिन अल्लाह ने हर चाल नाकाम कर दी। कुछ अरसे बाद हालात कदर बेहतर हुए तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की वालिदा बच्चे को घर लेकर आई। आर्स ने बच्चे को देखा तो हैरान रह गया। इस बच्चे की आंखों में गैर मामूली समझ थी मगर आर्स फिर भी बुत परस्ती में मुब्तला रहा। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बचपन ही से गौर व फिक्र थे। सवाल करते थे, बुतों को देखकर सोचते थे और अपने दिल में कहते थे, ये कैसे खुदा हो सकते हैं जो खुद बनाए गए हैं। यही सोच आगे चलकर तौहीद का ऐलान बनी। अल्लाह का अजीम फैसला। जिस बच्चे को कत्ल करने के हिकमात जारी हुए, फौजें निकली, माओ की गोदें उजड़ी, वही बच्चा आग में डाला गया मगर बच गया। नमूद को लाजवाब करार दिया गया। वो खलील अल्लाह कहलाया गया। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पैदाइश हमें ये चीज सिखाती है कि अल्लाह का फैसला कोई नहीं बदल सकता। जुल्म के मुकाबले में हक जरूर जीता है। ईमान एक इंसान से पूरी दुनिया बदल सकता है। माँ की दुआ सबसे ज्यादा ताकतवर होती है।
حضرت ابراہیم علیہ السلام ابھی کم عمر ہی کے تھے. ان کے دل میں سوال جنم لینے لگا کہ وہ دوسرے بچوں کی طرح کھیل کود میں مشغول نہیں رہتے تھے بلکہ تنہائی میں غور و فکر کیا کرتے تھے. ان کی نظریں جب اپنے والد آرٹس کے بنائے ہوئے بتوں پر پڑتی تو ان کا دل مطمئن نہ ہوتا. وہ کہتے لوگ پتھر کے بتوں کے سامنے جھکتے ہیں, ان کے لیے نذرانے چڑھاتے ہیں, ان سے مدد مانگتے ہیں, مگر وہ بت نہ بول سکتے ہیں, نہ سن سکتے ہیں, نہ کسی کو فائدہ پہنچا سکتے ہیں. یہ سب دیکھ کر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دل میں ایک سوال اٹھا, یہ خدا کیسے ہو سکتے ہیں؟ ایک دن حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والد آرٹ سے کہا, ابا جان آپ ان چیزوں کو کیوں پوچھتے ہیں جو نہ سنتی ہیں, نہ دکھتی ہیں, نہ کسی کو نفع دے سکتی ہیں؟ آرٹ چونک گیا. اس نے سخت لہجے میں کہا, خاموش رہو, یہ ہمارے آباء و اجداد کے معبود ہیں. مگر حضرت ابراہیم علیہ السلام رکنے والے نہ تھے. ان کے دل میں اللہ نے حق کی چنگاری رکھ دی تھی جو اب شعلہ بننے والی تھی. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قوم ستاروں کی پوجا کرتی تھی, سورج اور چاند کو معبود مانتی تھی, بتوں کے لیے میلے لگاتی تھی. ہر سال ایک خاص دن پوری قوم شہر سے باہر جاتی, بتوں کے نام پر جشن منایا جاتا. یہی وہ دن تھا جس دن اللہ نے ایک عظیم واقعہ رونما کرنا تھا. جس دن جشن کا دن تھا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نہ جانے سے انکار کر دیا. انہوں نے کہا, میں بیمار ہوں. قوم سب چلی گئی, شہر خالی ہو گیا اور مندر میں صرف بت رہ گئے. حضرت ابراہیم علیہ السلام مندر میں داخل ہوئے. انہوں نے دیکھا چھوٹے بڑے بے شمار بت ان کے سامنے کھانے رکھے ہوئے ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا, تم کھاتے کیوں نہیں, بولتے کیوں نہیں؟ پھر انہوں نے ایک کلہاڑا اٹھایا, تمام چھوٹے بت توڑ ڈالے اور کلہاڑا سب سے بڑے بت کے گلے میں لٹکا دیا. جب قوم واپس آئی تو مندر کا منظر دیکھ کر چینخ اٹھی. بت ٹوٹے پڑے تھے. انہوں نے کہا, ہمارے معبود کے ساتھ یہ کس نے کیا؟ کس نے کیا؟ ایک نوجوان ہے جسے ابراہیم کہتے ہیں, وہ ہمارے بتوں کو برا کہتا ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو دربار میں بلایا گیا. نمرود کے سامنے حضرت ابراہیم علیہ السلام کھڑے تھے. نمرود نے پوچھا, کیا تم نے ہمارے خداؤں کے ساتھ یہ کیا ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بڑے سکون سے کہا, نہیں, یہ کام تو اس بڑے بت نے کیا ہے. اگر یہ بول سکتا ہے تو اسے پوچھ لو. یہ سن کر قوم خاموش ہو گئی. ان کے دلوں میں گواہی دی کہ یہ بت کچھ نہیں کر سکتے, مگر غرور غالب آ گیا. نمرود نے کہا, میں تمہارا رب ہوں. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا, میرا رب وہ ہے جو زندگی دیتا ہے, وہ جو موت دیتا ہے. نمرود نے کہا, میں بھی دیتا ہوں. اس نے ایک قیدی کو چھوڑ دیا اور ایک کو قتل کر دیا. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فوراً فرمایا, میرا رب سورج کو مشرق سے نکالتا ہے, تم اسے مغرب سے نکال کر دکھاؤ. نمرود لاجواب ہو گیا. نمرود کے غرور کو سخت چوٹ لگی. اس نے حکم دیا, ابراہیم کو آگ میں ڈال دو. مہینوں تک آگ جمع کی گئی. اتنی بڑی آگ جلائی گئی کہ پرندہ بھی اوپر سے گزرنے کی ہمت نہ کرے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو منجنیق کے ذرائع آگ میں پھینکا گیا. جب حضرت ابراہیم علیہ السلام آگ میں جا رہے تھے تو فرشتے آئے اور کہا, کیا ہم مدد کریں؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا, مجھے اپنے رب پر بھروسہ ہے. اس لمحے اللہ نے فرمایا, اے آگ, ابراہیم پر ٹھنڈی اور سلامتی والی ہو جا. آگ جلنے کے بجائے ٹھنڈی ہوگی, رسیاں جل گئی, مگر ابراہیم علیہ السلام سلامت رہے. جب آگ بجھی تو حضرت ابراہیم علیہ السلام سلامت باہر آئے تو لوگ حیران رہ گئے. یہ اللہ کی کھلی نشانی تھی. یہ اللہ کی کھلی نشانی تھی کہ اللہ پاک نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ سے بچا لیا. آگ کا منظر دیکھنے کے بعد جب نمرود اور اس کی قوم ایمان نہ لائے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے ہجرت کا فیصلہ کیا. انہوں نے اپنا وطن, گھر اور سب کچھ چھوڑ دیا, صرف اللہ پر بھروسہ کرتے ہوئے. حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنی زوجہ حضرت سارہ علیہ السلام کے ساتھ فلسطین کی طرف روانہ ہوئے. کچھ عرصے بعد اللہ کے حکم سے انہوں نے حضرت ہجرہ علیہ السلام کو اور ننھے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو مکہ کی وادی میں چھوڑ دیا. وہ جگہ اب واقعہ تھی, نہ پانی تھا نہ انسان, مگر حضرت ہجرہ علیہ السلام نے اللہ پر کامل یقین رکھا. اللہ نے وہاں زمزم کا موضع عطا فرمایا اور اس وادی میں بیت اللہ کی بنیاد رکھی گئی. کچھ برس بعد اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ایک بڑی آزمائش میں ڈالا. خواب میں حکم ملا کہ اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو قربان کرو. باپ اور بیٹا دونوں اللہ کے حکم پر راضی ہو گئے. جیسے ہی چھری چلائی گئی اللہ نے اسے روک دیا اور جنت سے دمبا بیچ دیا. اس عظیم اطاعت پر اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خلیل اللہ کا لقب عطا فرمایا. انہیں قیامت تک آنے والے کے لیے امام بنا دیا. اللہ کے حکم پر سب کچھ قربان کرنا ہی اصل پیغام ہے. آزمائش کے بعد ہی عزت اور مقام ملتا ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام اطاعت و توحید کی کامل مثال ہے.
محترم ناظرین، یہ تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی پیدائش کا واقعہ اور ان سے جڑے کچھ ایسے واقعے جو ہم مسلمانوں کو نہیں پتا تھا۔ اس موضوع پر ہم دوسرا پارٹ بھی جلد لے کے آئیں گے۔ اگر آپ نے دوسرا پارٹ دیکھنا ہے تو میرے چینل کو فالو لازمی کر لیں تاکہ آپ کو آنے والی ہر اسلامی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے اور آپ اسلامی انفارمیشن سے رہنما رہ سکے۔ محترم ناظرین، اگر آپ کو میری ویڈیو یا میرا چینل پسند ہے پلیز میرے چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب لازمی کریں، بیل آئیکن کو لازمی دبائیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے۔ اب دے مجھے جاتے، پھر ملیں گے نئی ویڈیو میں نئے اسلامی ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔